السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ حافظ فصاحب. بدر علی. لاسٹ ایئر پی ایس ایل کون جیتا؟ لاسٹ ایئر پشاور زلمی. زلمی پشاور. پاکستان کے پریزیڈنٹ کا نام کیا ہے؟ پریزیڈنٹ گم نام سن. نیشنل گیم ہاکی. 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 کون؟ وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ محمد سبحان. ابرار حیدر. پاکستان کے پریزیڈنٹ کا نام کیا ہے؟ پی ایس ایل کون جیتا؟ کرکٹ دیکھتے ہیں آپ؟ کون سی گیم کھیلتے؟ کوئٹہ گلیڈیٹر. ابھی گزرا ہے پشاور زلمی. رائٹ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ محمد ابو بکر پلاچا. پاکستان کے پریزیڈنٹ کا نام کیا ہے؟ ممنون حسین. آپ کو تو بہت جلدی پتا تھا بھائی. پتا ہونا نہیں. کافی عوام کو نہیں پتا کہ ہمارا پریزیڈنٹ کون ہے. پتا ہونا چاہیے یار. ہے چپ ہے خاموش ہے پر ہے تو صحیح نا. خاموش پریزیڈنٹ ہے. پریزیڈنٹ تو ہے نا اپنا. سیکنڈ پی ایس ایل کون جیتا؟ سیکنڈ زلمی. اچھا پہلا اسلام آباد یونائٹیڈ, تیسرا کراچی کنگز جیتے گا. پریڈکشن ہے میری. او اچھا تو آپ اب نیکسٹ آپ کی فیوریٹ کراچی ہے کیونکہ وہ وہاں پہ فیوریٹ ہے. میری فیوریٹ لاہور ہی ہے پر لاہور نے جتنا نہیں ہے میں نے پتا. تو فیوریٹ پلیئر کون سا ہے؟ میرا فیوریٹ اوور آل ورلڈ وائڈ یا خالی پاکستان؟ وراٹ کوہلی. وراٹ کوہلی از مائی فیوریٹ. اور پاکستان میں؟ پاکستان میں یار آج کل کوئی بھی اس قابل نہیں ہے کہ کسی سے فیوریٹ کہا جائے. اوور آل یار افریدی تھا. ہاں فیوریٹ ایز اے پلیئر نہیں, ہی از اے گڈ انٹرٹینر. السلام علیکم. وعلیکم. وعلیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ محمد تیمور. محمد سمیر. پریزیڈنٹ کا نام کیا ہے؟ ممنون حسین. نہیں وہ میں سوچ رہا تھا نا, لوڈنگ ہو رہی تھی. پاکستان کا نیشنل گیم کون سا ہے؟ ہاکی. ہاکی. تھینک یو سو مچ.